अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका भाई माजिद चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो के नीचे कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें। गाइस, आज आपके लिए मैं लेके आया हूं इंतहाई अफसोसनाक, दिल खराश और रूह को लर्जा देने वाली एक स्टोरी, हक़ाइक़ पर मबनी, जिसे सुनकर मेरा ख्याल है कि शायद आपका जो ज़मीर है वो भी आपको झंझोड़ेगा। आपने एक शेर तो सुना होगा, याराने जहाँ कहते हैं कि कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है ना मिलेगी। मुझे नहीं पता कि आपको इस पे कितना यकीन है। मैं उस जन्नत की बात नहीं कर रहा, ये जो कश्मीर जिसको जन्नत नज़ीर कहते हैं, मैं इस कश्मीर की, इस जन्नत की बात कर रहा हूँ। लेकिन मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं है, ये जो शेर जिस किसी ने भी बनाया है, ये बिल्कुल मुझे इस पे 1% भी बिलीव नहीं है। उसकी वजह यह है कि मैं उसी कश्मीर का बाशिंदा हूँ। 70-75 सालों में जितना मकबूजा कश्मीर के अंदर इंडियन आर्मी ने जुल्म और तशद्दुद का, बर्बरियत का एक बाजार गर्म किया हुआ है, मेरा ख्याल है कि दुनिया में उसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती। वहाँ की आज मैं आपको जो शार्ट लफ्ज़ों में आपको स्टोरी वहाँ पे बताऊँगा। देखिए, 47-48 के बाद जब पाकिस्तान और भारत जब इनकी अलहदगी हुई, तो बीच में जब कश्मीर का मसला, अब इस डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा, मसला कश्मीर जब खड़ा हुआ, पाकिस्तान और इंडिया की अफवाज जब आमने सामने आई, मसला उस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा के पास चला गया। अक़वाम मुत्तहिदा ने फैसला किया कि जहाँ पे पाकिस्तान की फ़ौज है और इंडिया की, ये यहीं पर रुक जाए और इसका फ़ैसला जो है वो हक़ खुद इरादियत इस्तवाब राय से होगा, यानी कि कश्मीरियों की मर्ज़ी से होगा। तो उसके बाद जहाँ पे पाकिस्तान की फ़ौज थी या इंडिया की, जो बीच में जो लाइन खींची गई उसको लाइन ऑफ कंट्रोल कहते हैं, जिसे दूसरे लफ्ज़ों में खूनी लकीर भी कहते हैं। पाकिस्तान और इंडिया के जब भी कभी हालात ख़राब होते हैं तो वहाँ पे अंधाधुंध दोनों तरफ से, और बाज़ दफ़ा इंडिया की तरफ से मेरा ख्याल है कुछ ज़्यादा ही शेलिंग होती है। तो आपको ये बताता चलूँ कि LOC के दोनों तरफ जो है वो कश्मीरी रहते हैं। वहाँ पे सिर्फ इंडिया की फ़ौज है, इंडिया की आबादी नहीं है, चूँकि वो कश्मीर का एरिया है और कश्मीरी रहते हैं। और इस साइड पे हमारी फ़ौज और हमारी आबादी, जितनी LOC का जो हमारा एरिया है, इसके ज़्यादातर एरिया पे दोनों साइड पे, बल्कि हमारी साइड पे जो आबादी है ये बिल्कुल बॉर्डर लाइन के करीब है। और जब कभी शेलिंग होती है तो शेलिंग की जद में वहाँ के जो मकीन हैं, वहाँ के जो अवाम हैं, वो कई तो बेचारे शहीद हो जाते हैं, कई ज़ख्मी हो जाते हैं, कईयों की जो अमलाक है उनको नुकसान पहुँचता है। तो इसमें मैं आपको जो सबसे कम नुकसान है अमलाक का, मैं वो बताता हूँ कि एक मकान अगर एक आदमी बनाता है, वहाँ पे ज़रिया माश के लिए कोई फैक्ट्रियाँ नहीं है, कोई वहाँ पे कोई इस तरह का कारोबार जो है वो वहाँ पे नहीं है, पहाड़ी इलाका जाते हैं, तो वो जो वहाँ के जो लोग हैं, जो हमारे लोग हैं, मैं भी वहीं का रहने वाला हूँ, जो हम लोग डिपेंड करते हैं, वो या तो फिर माल मवेशी होता है, या फिर कोई छोटी मोटी सरकारी नौकरी होती है, या फिर पाकिस्तान के शहरों का रुख करते हैं। और अगर किसी का कोई अजीज़ बाहर है तो सऊदी या दुबई या इस तरह किसी भी वो कंट्री में चले जाते हैं और अपने बच्चों का, फैमिली का पेट पालते हैं। तो एवरेज जो लोग वहाँ पे LOC पे रहते हैं, उनकी मैं आपको ये बात बता दूं कि बाज़ लोग ऐसे हैं, बल्कि अक्सर लोग ऐसे हैं कि जिनकी सारी ज़िंदगी की कमाई जो है ना, वो सिर्फ़ और सिर्फ एक मकान बनाना ही होता है, और वो सिर्फ उसी में वो कर सकते हैं। और या फिर अगर कोई थोड़ा ज़्यादा कमा रहा है तो शादी भी कर लेगा, तो अगर कोई थोड़ा सा और ज़्यादा कमा रहा है तो वो भाइयों की शादी भी कर देगा, या उसकी सिस्टर्स हैं तो उनकी शादी कर देगा। यानी कि गुर्बत का एक जो माहौल है, वहाँ पे एक लिमिटेड इनकम सोर्सेज हैं। तो जब किसी का कोई नुकसान होता है, किसी के मकान तबाह हो जाते हैं या माल मवेशी तबाह होते हैं, तो यूँ समझें कि वो बंदा 10 से 20 साल पीछे चला जाता है। खैर, इस चीज़ को छोड़ें, बाज़ ऐसे लोग हैं कि हमारी जो वालिदैन हैं, बूढ़े 50 साल, 60 साल, 70 साल, उनका एक वाहिद सहारा एक बेटा होता है। तो अंधी गोलियों का वो शिकार हो जाता है, वो शहीद हो जाता है, और फिर उसके जो बूढ़े वालिदैन हैं वो सारी ज़िंदगी के लिए दर बदर की ठोकरें खाते हैं। किसी औरत का सुहाग उजड़ जाता है, और किसी के बूढ़े वालिदैन जो हैं वो, उनको गोली लगती है तो वो बेचारे एक तो सारी ज़िंदगी के लिए मजूर हो जाते हैं, परेशानी देखते हैं। ऐसे करबनाक, अफसोसनाक जो वाक़यात हैं वो वहाँ पे अक्सर और आए रोज़
ہوتے رہتے ہیں جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، نہ حکومت کی طرف سے ہوتا ہے، نہ وہاں کی انتظامیہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ سول سوسائٹی تو بیچاری وہ خود ہی اس چیز کا شکار ہے، وہ کسی کی کیا ہیلپ کرے گی؟ وہ یعنی کہ وہ سارا ایریا جب ایل او سی پہ ہے، جب وہ سارے لوگ ہی متاثرہ ہیں، تو پھر وہ کیا ایک دوسرے کی اس میں ہیلپ کر سکتے ہیں؟ اب میں آتا ہوں اصل بات کی طرف۔ ضلع بھمبر یہ گجرات کے ساتھ لگتا ہے، اس کی تحصیل سمانی کے گاؤں پنڈ جٹاں سے راجہ عمر فاروق، جو کہ انتہائی حساس طبیعت کا مالک، با اخلاق اور انتہائی غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والا، اس کی ماں بیچاری جو ہے وہ ذہنی طور پہ مفلوج ہیں، باپ ان کے جو ہیں دنیا فانی سے جا چکے ہیں، اور ان کی ایک بیٹی ہے۔ تو 2 دن پہلے سوشل میڈیا پہ خبر دیکھی کہ راجہ عمر فاروق جو ہیں ان کو وہ لاپتہ تھے 12-13 دن سے، اور ان کی لاش جو ہے وہ ملی ہے بارڈر لائن سے، اور ان کو انڈین آرمی نے گولیاں مار کے ان کو شہید کر دیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میں راجہ عمر فاروق بھائی کے حق میں دعا کرتا ہوں، بلکہ وہ شہید کا انہوں نے رتبہ پایا ہے۔ اللہ پاک کی ذات ان کے گھر والوں کو، ان کی بیٹی کو، ان کی زوجہ محترمہ کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ سول سوسائٹی یا سول سوسائٹی کی تو بات چھوڑیں، اب حکومت کی طرف سے یہ اس طرح کے معاملات ہیں، یہ اس طرح کے واقعات ہیں کہ جو آئے روز وہاں پہ پیش آتے ہیں، اور جب کوئی شہید ہو جاتا ہے تو ہم اس کے ساتھ ایک شہادت کا ٹیگ لگا کے اس کو دفن کر دیتے ہیں۔ تو یہ ایک واقعہ میں نے آپ کو سمپل سا بتایا۔ اب اس کی جو بیٹی ہے، جو ان کی زوجہ محترمہ ہیں، جو ان کی والدہ ہیں، ان کا گزر بسر کیسے ہوگا، یہ میرا خیال ہے کہ اس کا جواب نہ تو آپ کے پاس ہے اور نہ میرے پاس ہے۔ اس کا جواب جن کو دینا چاہیے، میں سوال کرتا ہوں عالمی جو تنظیمیں ہیں انسانی حقوق کی، عالمی امن کے جو ادارے ہیں، حکومت پاکستان سے، حکومت آزاد کشمیر سے، اور خاص طور پہ جو ہماری سمانی کی انتظامیہ ہے، سمانی کی انتظامیہ کے لیے اس لیے کہ وہ وہاں کے رہنے والے ہیں، وہاں کے جو مسائل ہیں ہمارے، یہ ان کے بھی عزیز و اقارب ہیں جو بارڈر لائن پہ رہتے ہیں۔ تو انتظامیہ جو ہے تقریباً وہیں کی مقامی ہے، کوئی اکا دکا بندہ جو ہے وہ شاید باہر کا ہوگا، باقی تو وہیں کے ہیں۔ تو اگر حکومت آزاد کشمیر کی آنکھیں نہیں کھلتی ہیں ایسی ظلم اور بربریت کو پہ، اور لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑا ہوا ہے پچھلے 70-75 سالوں سے، تو میرا خیال ہے کہ انتظامیہ کو باور کروانا چاہیے بار بار حکومت کے آگے کہ کم از کم جو سب سے پہلی بات ہے کہ حق خود ارادیت کے ذریعے مسئلہ کشمیر کو ہمیشہ کے لیے ختم کیوں نہیں کیا جاتا، اس کو حل کیوں نہیں کیا جاتا۔ اور دوسرا، اگر یہ معاملہ اسی طرح لٹکا رہا تو کیا ہمارے لوگ ایسے ہی مرتے رہیں گے؟ کوئی بھی اندھی گولی جو ہے کسی کے والدین، کسی کا بیٹا، کسی کی بیوی، کسی کے بھائی، کسی کی بہن کو ایسے ہی وہ نشانہ بناتی رہے گی اور وہ دنیا سے جاتے رہیں گے۔ کچھ بیچارے معذوری کی حالت میں، کئی بیچارے مال مویشی کا نقصان، گھروں کا نقصان، ڈر اور خوف کی زندگی کو بسر کرتے رہیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ انتظامیہ جو ہے وہ اس کا ایک اپنا ایک رول بنتا ہے، ایک کردار بنتا ہے کہ وہ حکومت کو اس چیز پہ مجبور کرے کہ ہمارے لوگ یہاں پہ مر رہے ہیں، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، تو ان کی سیفٹی کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ میں کوشش کروں گا کہ آئندہ میں اس کے اوپر ڈیٹیل کے ساتھ میں بات کروں، اور یہ جو ہمارا ایک جینون مسئلہ ہے، ہمارے لوگ مر رہے ہیں وہاں پہ، ہمارے لوگ جو وہاں پہ تکلیف اور جو صحبتیں برداشت کرتے ہیں، ڈر اور خوف کا جو ایک ماحول ہے، اس کے اوپر انشاءاللہ میں آواز بلند کرتا رہوں گا، اور حکومت کو بھی آنکھیں کھولنی چاہیے اور اس بارے میں اپنا جو ہے وہ لائے عمل اختیار کرے۔ یہ ہمارے لوگ ہیں، ہم ان کو مرتا نہیں دیکھ سکتے۔ اور اوپر سے ہمارا جو دوسرا یہ ہے کہ ہمارے ہاسپٹل کی حالت یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ بارڈر لائن پہ زخمی ہو جائے تو اس کی بلیڈنگ اتنی ہو جاتی ہے کہ عثمانی آنے تک اس بیچارے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اگر وہ عثمانی ہاسپٹل تک آ جائے تو یہاں پہ ایمبولینس نہیں ہوتی، ڈاکٹر نہیں ہوتا، اس کو جناب بھمبر ریفر کر دیں، اس کو مرپر، اس کو پنڈی لے جائیں تو وہ بیچارہ جو ہے راستے میں ہی دم توڑ جاتا ہے۔ تو اس طرح کے جو ہمارے علاقے میں افسوسناک واقعات پیش آ رہے ہیں، سول سوسائٹی کو بھی چاہیے کہ اس کے اوپر آواز بلند کریں تاکہ ہمارے جو بارڈر لائن کے لوگ رہنے والے ہیں ان کو ریلیف مل سکے۔ تو میں اسی کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا، بات لمبی ہو جائے گی، اور انشاءاللہ میں وقتاً فوقتاً جو ہمارا علاقہ ہے، ہمارے جو مسائل ہیں، بارڈر لائن کے رہنے والے لوگ ہوں یا باہر کے دوسری جگہوں کے لوگ رہنے والے ہوں، میں انشاءاللہ اس پہ ہمارے جو حلقے کے مسائل ہیں اس پہ بھی بات ہوتی رہے گی۔ اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔